नाज़रीन इकराम, आज की इस इस्लामी वीडियो में हम आपको एक ऐसी तस्बीह के बारे में आगाह करेंगे कि जो अल्लाह तबारक व तआला की सबसे जिद्दी तस्बीह है। ये तस्बीह जिद करके अल्लाह तबारक व तआला से अपनी हर बात मनवा लेती है। फजर की नमाज के बाद ये तस्बीह लाजमी पढ़ लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहादीस में अल्लाह ताला का जिक्र करने की बहुत सी दीनी और दुनीवी बरकत बयान की गई हैं। यूं ही उलमाए किराम ने भी अपनी किताबों में इसकी बहुत सी बरकत बयान की हैं। यहाँ इनमें से चंद बरकत मुलाहिजा हो। अल्लाह ताला का जिक्र करना उसकी रजा हासिल करने का जरिया है। इसकी बरकत से अल्लाह ताला का कुर्ब नसीब होता है, मारिफत इलाही के दरवाजे खुलते हैं। जिक्र करने वाले को अल्लाह ताला याद फरमाता है। ये अल्लाह ताला के अजाब से निजात दिलाता है। बंदे और जहन्नुम के दरमियान आड़ है। जिक्र करने वाला क़यामत के दिन की हसरत से महफूज हो जाता है। ये खुद भी सआदतमंद होता है और इसके साथ बैठने वाला भी सादत से सरफराज होता है। कसरत से जिक्र करना बदबख्ती से अमान है। कसरत से जिक्र करने वाले बंदे को क़यामत के दिन अल्लाह ताला की बारगाह में अफजल और अरफा दर्जा नसीब होगा। सकीना नाजिल होने और रहमत छा जाने का सबब है। गुनाहों और खताओं को मिटाता है। अल्लाह ताला के जिक्र की बरकत से बंदे का नफ्स शैतान से महफूज रहता और शैतान उससे दूर भागता है। ग़ीबत, चुगली, झूठ और फहश कलामी से जुबान महफूज रहती है। जिक्रुल्लाह पर मुश्तमिल कलाम बंदे के हक में मुफीद है। जिक्र दुनिया में, कब्र में और हशर में जिक्र करने वाले के लिए नूर होगा। ये दिल से गम और हजन को ज़ाइल कर देता है। दिल के लिए फरहत और सरूर का बायस है। दिल की हयात का सबब है। दिल और बदन को मजबूत करता है। चेहरे और दिल को मुनव्वर करता है। दिल और रूह की ग़िज़ा है। दिल का जंग दूर करता है। दिल की सख्ती खत्म कर देता है। बीमार दिलों के लिए शिफा का बायस है। जिक्र करने वाला जिंदा की तरह है और ना करने वाला मुर्दा की तरह है। जिक्र आसान और अफजल इबादत है। जिक्र करने से अल्लाह ताला की इताअत पर मदद मिलती है। मुश्किलात आसान होती हैं और तंगियां दूर होती हैं। फरिश्ते जिक्र करने वाले के लिए मगफिरत तलब करते हैं। जिक्र की मजलिसें फरिश्तों की मजलिसें हैं। अल्लाह ताला अपने फरिश्तों के सामने जिक्र करने वालों के लिए मुबाहात फरमाता है। कसरत से जिक्र करने वाला मुनाफिक नहीं हो सकता। बंदों के दिल से मखलूक का खौफ निकाल देता है। जिक्र शुक्र की बुनियाद है। जिक्र करना रिस्क मिलने का सबब है। जिक्र में मशगूल रहने वाला मांगने वालों से ज्यादा अल्लाह ताला की अता पाता है। कसरत से जिक्र करना फलाहो कामयाबी का सबब है। हमेशा जिक्र करने वाला जन्नत में दाखिल होगा। जिक्र के हल्के दुनिया में जन्नत के बागात हैं। अलगर्ज अल्लाह का जिक्र करना दुनिया और आखिरत दोनों के लिए कामयाबी का जामिन है। अल्लाह हम सबको जिक्र की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस मालूमाती वीडियो में हम आपके साथ एक ऐसा बाबरकत वजीफा शेयर करने जा रहे हैं कि जो भी मेरा भाई बहन इस बाबरकत तस्बीह को फजर की नमाज के बाद पढ़ लेगा तो अल्लाह तबारक व तआला का उस शख्स पर ऐसा करम होगा कि उसकी अकल भी हैरान रह जाएगी। आप खुद हैरान हो जाएंगे कि अचानक ये दौलत का तूफान कहां से आ गया। मेरा आज का बाबरकत वजीफा ये एक तस्बीह है जो कि बहुत ही बाबरकत और बहुत ही फजीलत वाली तस्बीह है। इस बाबरकत तस्बीह को सिर्फ और सिर्फ एक मर्तबा नमाज़े फजर के बाद पढ़ लें, इंशाअल्लाह आपकी सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। नाज़रीन, जान लीजिए कि ये एक ऐसा बाबरकत अमल है कि जिसे कर लेने से अल्लाह तबारक व तआला बहुत ज्यादा खुश होता है और जिस शख्स से अल्लाह तबारक व तआला खुश हो जाए तो फिर ऐसे शख्स की दुनिया और आखिरत दोनों ही संवर जाती हैं। जान लीजिए कि इस बाबरकत वजीफे को करने वाले पर अल्लाह तबारक व तआला अपनी खुसूसी रहमत फरमाता है और उसको अपने नेक और बरगुज़ीदा बंदों में शामिल फरमाता है। उस शख्स की जो भी हाजात होंगी अल्लाह तबारक व तआला इन तमाम हाजात को पूरा फरमाएगा। रिस्क के हवाले से कोई परेशानी या तंगी होगी तो इस एक अमल को कर लेने के बाद अल्लाह तबारक व तआला आपके लिए पूरे साल का बाबरकत रिज्क और दौलत लिख देगा।
اس عمل کو کر لینے کے بعد میرا رب نصیب اور تقدیر کے بند تالوں کو کھول دے گا، کیونکہ اس ایک بابرکت عمل کو کر لینے سے اللہ تبارک و تعالی نصیب اور تقدیر کو بدل دیتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ بابرکت عمل کر لینے سے اگر آپ رب تعالیٰ سے کروڑوں بھی مانگیں گے تو رب تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے گا۔ ناظرین، جو بھی بندہ اس ایک بابرکت وظیفے کو کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا خوش ہوتا ہے کہ اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ اس بندے کی جو بھی حاجات ہیں انہیں پورا کر دو، اس کا ہر مقصد پورا فرما دو، جو بھی چیز یہ مانگتا ہے جیسے بھی مانگتا ہے غیبی خزانوں سے جھولیاں بھر دو۔ میری ایسی بہنیں، ایسی بیٹیاں کہ جن کے رشتے نہیں ہو رہے، بہترین رشتوں کے اسباب چاہتے ہیں، من پسند نوکری چاہتے ہیں، قرض دار ہیں اور قرض سے نجات چاہتے ہیں، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، تڑپنے والی محبت چاہتے ہیں، نافرمان اولاد کو فرمانبردار کرنا چاہتے ہیں، تو بس پھر یہ آج کا یہ بابرکت وظیفہ اپنی زندگی میں ایک مرتبہ ضرور کر لینا۔ جس بھی مقصد کے لیے آپ اس وظیفے کو کریں گے، رب تعالیٰ کی ذات ایک ہی دن میں اس مقصد کو پورا فرما دے گا۔ ناظرین کرام، جو شخص یہ ایک تسبیح کا عمل کر لے گا تو وہ بہت ہی خوش قسمت ہوگا۔ ایسا شخص پہاڑ جتنا رزق بھی مانگے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہی دن میں عطا فرما دے گا۔ ناظرین محترم، جان لیجئے کہ یہ بابرکت تسبیح عرش الہی سے ٹکرا جاتی ہے، تقدیر کے بند تالوں کو کھلوا دیتی ہے۔ یہ تسبیح راستے کی تمام مشکلات کو، مصیبتوں کو ختم کر دیتی ہے اور ہر قدم پر کامیابی کو آپ کا مقدر بنا دیتی ہے۔ جان لیجئے کہ اس وظیفے میں آپ نے رب تعالیٰ کے صفاتی نام پڑھنے ہیں۔ یہ بہت زیادہ لمبا وظیفہ نہیں ہے اور نہ ہی زیادہ مشکل وظیفہ ہے، یہ عمل نہایت ہی آسان عمل ہے۔ آپ نے پوری توجہ کے ساتھ اس عمل کو سننا ہے اور پوری توجہ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے صفاتی نام پڑھ لینے ہیں۔ اب آپ کو یہ بابرکت عمل کرنے کا مکمل طریقہ بھی بتائیں گے۔ ناظرین کرام، جان لیجئے کہ اس وظیفے کو کر لینے کے بعد آپ کو پیسوں کے جتنے بھی مسائل ہوں گے وہ سب کے سب ختم ہو جائیں گے، آپ کی ہر مشکل ختم ہو جائے گی۔ اگر کاروبار میں رکاوٹ ہے، پریشانیاں آپ کا مقدر بن گئی ہیں، جس بھی کام میں ہاتھ ڈالتے ہیں اس میں نقصان ہو جاتا ہے، تو ان تمام کی تمام مشکلات کو ختم کرنے کے لیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کا یہ ایک مجرب اور بہت ہی آسان اور بابرکت وظیفہ ہے۔ ناظرین کرام، جان لیجئے کہ یہ بابرکت وظیفہ آپ نے فجر کی نماز پڑھنے کے بعد کر لینا ہے، اور جان لیجئے کہ صبح کی نماز یعنی فجر کی نماز اسلام کی نہایت اہم عبادات میں سے ایک ہے، جس میں نہایت زیادہ نورانیت اور برکتیں چھپی ہوئی ہیں۔ یہ دن کے آغاز میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق کو مضبوط کرتی ہے۔ جان لیجئے کہ فجر کی نماز پڑھنے والوں کے چہرے پر نور آ جاتا ہے اور یہ نور دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بنتا ہے۔ احادیث مبارکہ میں آیا ہے کہ فجر کی نماز پڑھنے والا شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت میں ہوتا ہے۔ یہ نماز رزق میں برکت، گناہوں سے معافی اور نجات کا ذریعہ ہے۔ اہل ایمان کے لیے یہ قرب الہی کا سب سے بہترین وقت ہے۔ بس آپ نے فجر کی نماز پڑھ لینے کے بعد اس ایک تسبیح کو لازمی پڑھ لینا ہے۔ انشاءاللہ یہ عمل کرتے ہی عرش الہی پر ہلچل مچ جاتی ہے۔ انسان جو بھی منہ سے مانگتا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو عطا کر دیتا ہے، کیونکہ اس کی صبح کا آغاز ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بابرکت عبادت سے ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، صبح کے وقت یہ تسبیح پڑھ لینے سے نہ صرف دن بھر کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے شخص کے لیے پورا دن برکتیں اور رحمتیں برساتا ہے اور اس شخص کی دن بھر کی تمام حاجتوں کو پورا فرما دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کی تمام پریشانیوں کو ختم کر دیتا ہے اور اسے بے شمار رزق اور دولت عطا کرتا ہے۔ ناظرین کرام، پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص صبح فجر کی نماز کے بعد جو پڑھے تو قیامت کے دن اس سے افضل کسی کا عمل نہیں ہوگا سوائے اس کے جس نے اس شخص کے برابر یا اس سے زیادہ ان کلمات کو پڑھا۔
नाज़रीन करम, जो भी बंदा सुबह फजर की नमाज के बाद इस बाबरकत तस्बीह को पढ़ लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे की हर हाजत को पूरा फरमाता है और उसके हर मामले में उसकी मदद फरमाता है। उसके मुंह से निकले हर लफ्ज पर अल्लाह तबारक व तआला कुन लिख देते हैं। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में एक बहुत ही बाबरकत वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ये निहायत ही मुख्तसर और बहुत ही ताकतवर अमल है। आपने फजर की नमाज के बाद इस बाबरकत अमल को कर लेना है। इस मालूमाती वीडियो में आपको इस अमल को करने का मुकम्मल तरीका समझाया जाएगा, इसीलिए आपने इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है। नाज़रीन इकराम, अगर इस बाबरकत अमल को फकीर भी कर लेगा तो वो अल्लाह तबारक व तआला के करमो फजल से बेतहाशा दौलत पाएगा, क्योंकि इस वजीफे में बहुत ज्यादा ताकत और असर है। चाहे आपकी जितनी ही बड़ी परेशानी ही क्यों ना हो, चाहे पहाड़ जितनी ही मुसीबत क्यों ना हो, अल्लाह तबारक व तआला इस अमल की बरकत से तमाम की तमाम मुश्किलात और परेशानियों को जड़ से खत्म कर देगा और दौलत के ऐसे असबाब पैदा होंगे कि आप खुद देख कर हैरान रह जाएंगे। नाज़रीन इकराम, आज के इस बाबरकत वजीफे की तरतीब अच्छे तरीके से समझ लें और आपने इसे आगे अपने दोस्तों के साथ भी लाजमी शेयर कर देना है ताकि वो भी इस वजीफे से फायदा उठा सकें और इस नेकी का अजर आपको भी मिलेगा। जान लीजिए कि जब आप फजर की नमाज अदा कर लें तो कोशिश करें कि इसी जगह पर बैठे रहें। मर्दों ने कोशिश करनी है कि वो इस अमल को मस्जिद में करें, यानी वो मस्जिद में नमाजें बाजमात अदा कर लें, और औरतों ने घर में नमाज अदा करके इस बाबरकत अमल को कर लेना है। अगर बाज औकात आपको टाइम ना मिले सुबह के वक्त इस वजीफे को करने का, तो आप इस बाबरकत अमल को रात इशा की नमाज पढ़ने के बाद और सोने से पहले भी कर सकते हैं। कोई भी ऐसी पाबंदी नहीं है, लेकिन अगर आप सुबह फजर की नमाज के बाद इस अमल को कर लेंगे तो ऐसा करना ज्यादा बेहतर होगा। नाज़रीन इकराम, जान लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह पाक फरमाता है कि मैंने तुम्हारी उम्मत पर दिन रात में 5 नमाजें फर्ज की हैं और मैंने ये अहद किया है कि जो इन नमाजों को इनके औकात पर पाबंदी से अदा करेगा मैं उसको जन्नत में दाखिल करूंगा, और जो बंदा अदा नहीं करेगा उसके लिए मेरे पास कोई अहद नहीं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है कि रब को सराहते हुए उसकी पाकी बोलो, सूरज चमकने से पहले और सूरज डूबने से पहले नमाज फजर अदा करो और नमाज असर अदा करो। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो सुबह की नमाज पढ़ता है वो शाम तक अल्लाह के जिम्मे में है, और जो शाम को असर की नमाज पढ़ता है तो वो भी अल्लाह के जिम्मे में आ जाता है। जो अल्लाह पाक का जिम्मा तोड़ेगा तो अल्लाह पाक उसे ऊंधा करके यानी उल्टा कर दोजख में डालेगा। हजरत सुलेमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह ताला के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि जो सुबह की नमाज को गया ईमान के झंडे के साथ गया, और जो सुबह बाजार को गया इबलीस यानी शैतान के झंडे के साथ गया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने सूरज के तुलू होने और गुरूब होने से पहले नमाज फजर और नमाज असर अदा की वो हरगिज जहन्नुम में दाखिल ना होगा। नाज़रीन किराम, हजरत अबू उबादा बिन जर्राह रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फजर के औकात में पढ़ी जाने वाली बाजमात नमाज से अफजल कोई नमाज नहीं। मेरा गुमान यानी ख्याल है कि तुम में से जो इसमें शरीक होगा उसके गुनाह मुआफ कर दिए जाएंगे। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि सरदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने 40 दिन फजर और इशा की नमाज बाजमात पढ़ी तो अल्लाह पाक उसको 2 आजादियां अता फरमाएगा, एक नार यानी आग से, दूसरी नफा यानी मुनाफकत से। नमाज जन्नत की चाबी है। अल्लाह तबारक व तआला हमें वक्त पर 5 नमाजें पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन किराम, सबसे पहले आपने सुबह फजर की नमाज अदा कर लेनी है
اور اس کے بعد اسی جگہ پر خاموشی سے بیٹھ جانا ہے۔ پھر آپ نے سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھ لینا ہے۔ جان لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاک کلام قرآن مجید میں ہے کہ اپنے دن کا آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ کے بابرکت نام سے شروع کیا کرو۔ جان لیجئے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بھی اپنے دن کا آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ کے بابرکت نام سے ہی کیا تھا۔ اسی طرح حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے چلنے کا تذکرہ بھی قرآن مجید میں کیا گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور کہا اس میں سوار ہو جاؤ، اس کا چلنا اور تیرا اللہ کے نام سے، بے شک میرا رب بخشنے والا اور مہربان ہے۔ گویا کسی بھی ایسے کام کا آغاز جو جائز ہو، اللہ تعالیٰ کا نام لینا اور اسے شروع کرنا انبیاء کرام علیہ السلام کی سنت مبارکہ ہے۔ ناظرین، جان لیجئے کہ جو بھی کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھی جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کام میں برکت پیدا کر دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کوئی کام کرتے تو اس کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے دن کا آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ کے بابرکت نام سے کیا کرو۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بسم اللہ شریف کس قدر اہمیت و فضیلت کی حامل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ دروازہ بند کرتے وقت بسم اللہ پڑھو، چراغ گل کرتے وقت بسم اللہ پڑھو، برتن ڈھانپتے ہوئے بسم اللہ پڑھو، اور مشک کا منہ بند کرتے ہوئے بسم اللہ پڑھو۔ کھانے پینے، ذبح کرنے، وضو کرنے، کشتی میں سوار ہونے اور ہر نیک کام سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا مستحب ہے۔ ناظرین کرام، بسم اللہ پڑھ لینے کے بعد آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر 3 مرتبہ درود و سلام پڑھنا ہے۔ درود آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہیں تو چھوٹا درود بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر بڑا درود پڑھنا چاہیں تو وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ ہماری رائے لینا چاہیں تو کوشش کیجیے گا کہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، یعنی نماز والا درود پڑھ لیجئے، کیونکہ یہ درود سب سے افضل درود پاک ہے۔ ایک مرتبہ ثواب کی نیت سے ہمارے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور اپنی مفلسی اور تنگدستی کی شکایت کرنے لگا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم گھر میں داخل اور گھر میں کوئی ہو تو اسے سلام کرو، اگر کوئی نہ ہو تو مجھ پر سلام عرض کرو اور 1 مرتبہ درود پڑھو۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اتنا مال عطا فرمایا کہ اس نے اپنے ہمسائے کی خدمت کی۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ جو یہ پسند کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں خیر زیادہ کرے تو اسے چاہیے کہ جب کھانا کھانے جائے تو با وضو کھانا کھائے، اور جب اٹھایا جائے تو اس وقت بھی وضو کرے۔ کھانے کے وضو سے مراد دونوں ہاتھ گھٹنوں تک اور منہ کا اگلا حصہ دھونا اور کلی کرنا۔ فیضان سنت میں مل کر کھانے میں برکت ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اکٹھے کھانا کھاؤ، الگ الگ نہ کھاؤ، کہ برکت اکٹھے کھانے میں ہے۔ ناظرین کرام، درود پاک پڑھ لینے کے بعد پھر آپ نے 3 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ سورۃ الکوثر کو 3 مرتبہ پڑھ لینے کے بعد سب سے پہلے 11 مرتبہ یا مجیدو یا مجیدو یا مجیدو پڑھ لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس بابرکت نام کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لینی ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورۃ الاخلاص کو 1 مرتبہ پڑھ لینے کے بعد
آپ نے 11 مرتبہ یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو پڑھ لینا ہے۔ 11 مرتبہ یا لطیفو کو پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ یا ودودو یا ودودو یا ودودو کو پڑھ لینا ہے۔ جان لیجئے کہ اس کو 11 مرتبہ اچھی طرح سے پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ یا مقتدر یا مقتدر یا مقتدر کو پڑھ لینا ہے۔ یہ سب پڑھ لینے کے بعد آپ نے آخر میں پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ آپ کو جتنی بھی دولت اور رزق کی کمی ہوگی وہ فوراً ختم ہو جائے گی۔ جان لیجئے کہ آپ جیسے ہی یہ عمل کریں گے آپ مالا مال ہو جائیں گے، آپ کی بند قسمت کے تالے کھل جائیں گے، آپ کی غیب سے مدد ہوگی۔ بس آپ یہ ایک تسبیح بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لیجئے، انشاءاللہ میرا رب راضی ہو جائے گا اور آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ خود بھی حیران رہ جائیں گے۔ آپ خود بھی سمجھ نہیں پائیں گے کہ کہاں کہاں سے دولت آ رہی ہے۔ ناظرین کرام، جان لیجئے کہ یہ بابرکت عمل کرنے کے بعد آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ آپ جس بھی مقصد جس بھی حاجت کے لیے یہ عمل کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس مقصد میں لازمی طور پر کامیابی عطا فرمائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ میری اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور ہمارے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔